وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ۔ اللہ تعالیٰ دی حمد و صلاۃ و بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے اللہ اپنے مصطفیٰ تے کروڑا رحمتہ نازل فرمائے۔ ماہ رمضان دا الوداعی خطبہ جمعہ اللہ پاک نے ساڑی قسمت جے فرمایا، اللہ اپنے دربار جے قبول فرما لے۔ سونے نبی نے اپنی امت والیاں ڈرایا بھی اور نال نال جنت دیاں بشارتاں بھی سنائیاں نے۔ اس کر کے نا تسی پورا مہینہ علماء کولوں واز سنی، علماء نے تانوں ڈرایا جہنم کولوں اور قبر دے عذاب کولوں، اللہ پاک دی پکڑ کولوں۔ انشاءاللہ آج دے اس خطبہ جمعہ اندر میں اللہ پاک دی خاص رحمت اور توفیق نال اور اپنے ماں باپ، اساتذہ اور اپنے مخلص یاراں ویراں بھراواں دی دعا نال انشاءاللہ کچھ ایسے عمال دساں گا، ایسے عمل دساں گا کہ جنہ دے کرن نال میرا سونا اللہ سانو جنت عطا فرماوے گا۔ جنت جیڑی ہے نا او اللہ نے ایڈی سستی بنا دیتی ہے۔ اللہ نے پتہ سی بھی میرے بندے نے اینا بار بار غلطی کر جانی، جے میرا اللہ سانو ساڑھے ہر گناہ تے پکڑے تے اسی اللہ دی زمین تے ایک پیر بھی نہیں اٹھا سکتے۔ جے ساڑھا اللہ ہر ساڑھے گناہ تے ساڑھی پکڑ کرے، یقین جانو کوئی بندہ اللہ دی ترتی تے ٹر نہیں سکتا۔ یہ اندہ فضل ہے، انہیں ساڑھے تے ایک بھی سال کیتا ہے، ساڑھے عیب ویکھ کے بھی سانو رزق بھی دے رہے ہیں، انہیں ساڑھے عیب ویکھ کے تامی ساڑھا ٹور بنائی کھڑے، تامی سانو ہر نعمت نال مالا مال فرما رہے ہیں۔ اللہ نے جنت ساڑھے واسطے بنائیے، کہو انشاءاللہ۔ جڑا ہے نا 1000 وچوں 999 بندہ جہنم جے جائے گا، ایک جنت جے جائے گا۔ مسئلہ انجی پر جن نے جہنم جے جانا ہے او اے نہیں ہونگے، او یاجوج ماجوج دی قوم وچوں ہونگے۔ انشاءاللہ توحید پرست کلمہ گو نبی پاک دا سچے دل نال کلمہ پڑھنالا انشاءاللہ جنتیے جنتیے انشاءاللہ جنتیے۔ لیکن اگے تساں اپنے اپنے درجے اپنے اپنے مقام او تساں آ بنانے نے، جنہی تسی اللہ دی بندگی زیادہ کرو گے انہیں جنت چے محال اتاں چڑھ دے جاؤ گے۔ جنہی رب نہ لگاؤ تعلق زیادہ ہوئے گا، جنت چے اینی بلندی اینا اللہ دے عرش دے ہاں بندہ لاگے جاندہ جائے گا۔ جن دے عمل تھوڑے ہونگے ایویں میں تھلے آندے جانگے، تھلے نو زیادہ عملہ والے اوپر نو۔ یا اللہ
साढ़े कोल तो फिर अमल है नहीं, दुआ ही है सानू आपदे नबियां दा सोने पैगंबर दा गवान नसीब फरमा दे। कुरान आंदा व सारियों इला मगफिरतिम मिर रब्बिकुम, दौड़ ला दियो माफी लैन ली, या अल्लाह माफी दित्तियां होर की देवेगा। फरमाया व जन्नतिन, मैं तुहानू जन्नत देआंगा। पर तुसां सुबहान अल्लाह को नहीं आखना, जन्नत जाके भी तुसी ढिले जा बैठे हो। मैं तुहानू जन्नत देआंगा। या अल्लाह ये लोग पुछदे पैने तुहाडी जन्नत किड्डी को है ना, जन्नत किड्डी को बनाई। अल्लाह पाक फरमांदे ने अर्ज़ु हस्समावातु वल अर्ज़, जिंदी चौड़ाई सत्त आसमानां ते ज़मीनां दे बराबर है। लंबाई इंदी तामी अल्लाह पाक ही जानदा है, ए ते चौड़ाई है ना, लंबाई अल्लाह पाक ही जानदा है। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। अल्लाह पाक ने जन्नत एडी सोनी बना दी है ना, अल्लाह ने एक केट सोने दी लाई है ना, एक केट अल्लाह ने चांदी दी ला दी है ना। अल्लाह सुबहाना होने ओथे महल्ला दे विचों ही नहरां चला दित्तियां ने। जनती नवाब उठना भी नहीं पैगा, अपने महल पलंग ते बैठिया बैठिया अन करके शराब दी नहर वाले वेखेगा। ए दुनिया दियां शराबां नहीं होंगियां, शराबां तहूरा बैठिया बैठिया खास करेगा कि मैं शराब पी लां। ए गिलमान शराब दा प्याला फड़ के अन करके सामने खड़ा होएगा। जनती नवाब शहद दी खाश करेगा, खालस शहद अन करके सामने होएगा। जनती नवाब अपने पलंगां ते बैठे तुसी नाल नाल सुबहान अल्लाह ही कहंदे जाना। लगदा तुसी जन्नत च लेट जान दा इरादा लैके आए हो। जनती नवाब अपने पलंगां ते बैठे अन करके सेब वाले वेखेगा, सेब बंद करके लमकदा पिया ना। ए जनती नवाब ए सेब वाले वेख के कहेगा ऐ सेब मैं खा लवां। ए सेब दी टहनी आपे टुर के ना जनती नवाब दे मुंह दे सामने आ जाएगी। ऐसियां जन्नत दियां बहारां एक सेबनो जनती नवाब अन करके चक मारेगा ना, इहदे विचों 70 लज़्ज़तां बदल जाणगियां। जनती नवाब अपनी जन्नत अंदर अपने महल अंदर इहदे सामने एक होर आएगी ना, जनती होर। ए जनती नवाब अन करके होर वाले वेखेगा ना ते सोने नबी आखिए ए होर ऐसी होएगी, होरुम मकसूरातुन फिल खियाम, होरुम मकसूरातुन फिल खियाम। ए खैमियां च बंद ने ना, इन्हां ने सोने दे कंगन पाए होणगे, इत्थों तक जेवर होणगे। ए छन छन करदियां होरां सामने आ जाणगियां। ए जनती नवाब होर नूं वेखेगा ना, हदीस पाक लिखी है होर एडी सोनी होएगी ना। ए 40 साल ए 40 साल इस होर वाले वेंदा ही रहेगा ना, ते 40 सालां तो बाद एक दूसरी होर इहनूं आके ना ए मोढे तो फड़ के हला के कहेगी और जनतिया उधर ही वेखी जान ते मैं भी तेरी बीवी हाँ। हदीस पाक लिखिया है ना, इंज करके मुड़ के वेखेगा, जे पिछा वेखेगा ना ये होर उस तो भी सोहनी होएगी ते 40 साल इनू ही वेंदा रहेगा।
जन्नत दियां होरां इंशाअल्लाह असां लैनियां ने पर बाबियां नूं होरां कोई नहीं मिलनियां ते ना बाबियां जन्नत च जाना। ये बाबे सुबहान अल्लाह क्यों नहीं बयान दे ते जिन्ने सुबहान अल्लाह आख्या होरां भी ओनू लभनियां ने। और सोनियो ऐ किसे बाबे जन्नत दे लागे भी नहीं जाना, बाबे परेशान नहीं होना। जन्नत अंदर जान लगिया अल्लाह सारा नूं जवान फरमा देवेगा। जन्नत जान लगिया सारे जवान जान गए, उथे बुढ़ापे बड़ोपे खत्म हो जाएंगे ना। 33 साल वाली जवानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दी जन्नती शहजादियां दी 33 साल दी जवानी होएगी। हजरत साहब किहड़ी जन्नत जिंदा अल्लाह पाक ने वादा कीता साडे नाल मोमनां दे नाल अल्लाह साडा नाम ही उन्हां ते शामिल फरमा लै। अल्लाह पाक ए जन्नती नवाब अपने महल्ला जन्नत दर बैठे होंगे। अल्लाह पाक फरमानगे जन्नतियों कोई नेमत बाकी रह गई है ना। ये जन्नती नवाब कहेंगे अल्लाह सोने होन ते नेमतां वाली बस बस हो गई अल्लाह, होर कोई कसर नहीं रहेगी ना। और सुन लो ध्यान दे नाल अल्लाह पाक फरमानगे ओए जन्नती शहजादियों हाले एक नेमत होर भी बाकी रह गई है ना। ये जन्नती कहेंगे अल्लाह इस तो होर वध के तेरियां नेमतां केड़ियां हो सकदियां ने। सुबहान अल्लाह दी आवाज आए ऐसा जुमला दसन लगा अल्लाह पाक फरमानगे जन्नतियों हाले होर भी नेमतां बाकी ने। अल्लाह सोने इस तो वध के नेमतां केड़ियां हो सकदियां ने। ते मैं नहीं आख्या सोने नबी आखे अल्लाह पाक अपने चेहरा पाक तो नाम अल्लाह दे चेहरा अनवर तो नाम 70,000 अल्लाह पाक दे चेहरे ते नूर दा पर्दा रंग। लेकिन दुनिया दी किसे अख च नहीं ताकत नहीं ना अल्लाह पाक दा दीदार कर ले। अल्लाह जन्नती दी अखां च नहीं ताकतां पा देगा। सोने नबी आख्या ना अल्लाह पाक अपना 70,000 नूर दा पर्दा अपने चेहरे तो पीछे हटा के जन्नतियां नूं अल्लाह अपना दीदार करा देगा। अल्लाह जन्नतियां नूं अपना दीदार करा देगा इंशाअल्लाह। अल्लाह सानू सारियां नूं अपना दीदार कराएगा। अन करके 70,000 अल्लाह पाक दे ए मुखड़ा पाक ते नूर दा पर्दा है ना। हजरत साहब इथे नबी पाक किड्डे सोने, इथे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम किड्डे सोने। हजरत जी सुन लो ओ साडा रब रहमान आप किड्डा सोना होएगा। मेरा सोना अल्लाह आप किड्डा सोना होएगा ना जिन्हें इन्ने सोने नबी बना दिते। अल्लाह जी आप किड्डे सोने होंगे। आई जन्नती नवाब इधर अखां चुक मेरे वल्ले एक झलक अल्लाह पाक दा दीदार करनगे। और सुन लो अल्लाह पाक दे हुस्न दी लज्जत ते सुकून ने। हदीस पाक च लिखिया जन्नत दियां सारियां होरां ते नेमतां जन्नती भुल जावेगा। जन्नत दियां सारियां नेमतां ही भुल गईयां ने। ये क्यों भुलियां ने? अल्लाह पाक दे दीदार दी लज्जत ते सुकून ही नहीं। इस टाइम जड़ा बंदा बैतुल्ला वेख लैंदा है, इस टाइम जड़ा बंदा रोज़ा रसूल वेख लैंदा है, ओनू इस टाइम दुनिया दी हर शय इक्के वारी भुल जांदी। जिस टाइम बंदे दी नज़र खाना काबा ते पई होंदी उस टाइम उहदे ज़हन च दुनिया दी कोई लज्जत कोई सुकून कोई हुस्न नहीं होंदा क्योंकि बैतुल्ला दा हुस्न ही है नहीं। और सदके जावां ओए ते बैतुल्ला ते जिन्ने बैतुल्ला दा रब होंदा किड्डा हुस्न होएगा। अल्लाह जन्नतियां नूं अपना दीदार करा देगा इंशाअल्लाह। असां करना है अल्लाह सानू अपना दीदार करा देगा। उस तो बाद अल्लाह पाक फरमानगे हाँ भाई जन्नतियों होर कोई गल बात आखणगे या
اللہ باس باس تواڈے دیدار تو بعد اللہ جنت دیاں نعمتاں وی بھول گئیاں نے اللہ پاک فرمائے گا او جنتی شہزادیوں تساں روزے رکھے سن میرے واسطے تسی نفل پڑھے سن میرے واسطے تسی لمبے لمبے سجدے کیتے میرے واسطے تساں نیکیاں کیتیاں میرے واسطے اللہ ساڈا سانو جنت دے دے تے میں تہاڈا رب تہاڈا مول پان لگا اللہ سونیا اس تو بعد ساڈا کیڑا مول پے سکدا ہے نا اللہ پاک فرمان گے او جنتی شہزادیوں ایک حال نعمت میں ہور پیچھے رکھی نا اے جنتی اللہ پاک والے ویکھن لگ پین گے اللہ پاک فرمان گے او سبحان اللہ کیا جے جس ٹائم اللہ سونے بولن گے کڈے سونے لگ رہے ہو جس ٹائم اللہ جنتیاں دے نال گلاں کر رہے ہون گے جس ٹائم اللہ تواڈے ساڈے نال اللہ ہم کلام ہو رہے ہون گے میرا سونا اللہ کیڈا سونا لگدا پیا ہوئے گا اللہ پاک فرمان گے ایک نعمت میں حالے بھی پیچھے رکھی نا یا اللہ کیڑی نعمت ہے اللہ پاک فرمان گے او جنتیوں او نعمت یا رضی اللہ آج تو بعد تواڈا اللہ تواڈے تے راضی ہے ناراض نہیں ہوئے گا جنت جویں مرضی سدیاں پٹھیاں چھالاں مارو ایتھے جویں مرضی موجاں مارو اج تو بعد تہاڈا رب اے تواڈے تے ناراض نہیں ہوئے گا میں راضی ہو گیا او سونیو سن لو دھیان دے نال اللہ نے جنت دینی انشاءاللہ اللہ نے سانو جنت دینی کہو انشاءاللہ اونے تے جنت بہانے بنا کے جنتاں دینیاں نہیں آکیاں مولویاں نے اونا کروں پوچھ لو نہ تے آکھنا کسے جنت جانا ہی کول نہیں او تا فرعون او فلانا ہے اینا کول جنت جہنم دے ٹکٹ نے سن پھر گنہگار کروں حضرت جی سن لانا اللہ پاک دی قسم میرے سونے اللہ نے گنہگاراں نوں جنت دینی ہے تسی آکھنا کتھوں آگے گل کرنا پین ساڈا مولوی تیاندہ گنہگاراں لتر بڑے پین گے ڈانگاں بڑیاں پین گیاں حضرت صاحب نے گنہگاراں بھی جنت دینی تس آکھنا او دلیل تے دینا اللہ پاک فرمائے گا دو بندیاں اللہ پاک اے جہنم دے چلان ہو گیا نہیں اوے شام کوٹیاں اردہ گرتوان آلیاں اے داسو بول کے جہنم دے جام دے چلان کندے ہون گنہگار دے جہنم جان دے چلان کنہ دے ہوئے گنہگاراں دے پاپیاں دے سیاستکاراں بدکاراں دے اللہ پاک اے سونے نبی دی حدیث باوجہ سن لو اللہ فرمان گے چلو تسی بڑے پاپی ہو چلو جہنم جے دوڑ لا دیو ایک بندہ دوڑ لائے گا تے دوسرا مڑ کے پیشاں بیا بیکھے گا ایک دوڑ لا دے گا جہنم والے ایک مڑ کے پیشانوں پیا بیکھے گا اللہ پاک فرمان گے اے دوموں پیشاں بلاؤ اے دومیں بندے پیچھے بلائے جان گے اللہ پاک او اللہ جنت دین لگا جے گنہگاراں نوں اللہ پاک فرمائے گا اوے میرے بندے پیشاں مڑ کے کیویں نہیں یہ دو چار پیر جانا ہے تے پیشاں چادی مار لینا ہے آمدہ اللہ سونیا میں جمعہ پڑھیا سی شام کوٹ اندر اور تھے کہ گنہگار جے مولوی نے مسئلہ کیتا سی نا ان دی رحمت بڑی وسیع ان دی رحمتیاں تانگا رکھیا جے اللہ میں تے اوہ گل زین وچ میں تے تیری رحمتیاں تانگا لا کے گھلاں اللہ تیری رحمت میرے گنہگار تے بھی ہو جائے گی نا میں تے پیشاں مڑ کے تیری رحمت والے پیاوے نا اللہ فرمان گے جا جے گل تے میں تینوں بھی جنت دے دیتی ہو ہاں بے دوسرے آتھوں آئے نا یہ جہنم نوے کے تاں بڑے بڑے ڈولا کھا گئے تھے تو جہنم والے دوڑ کیوں لا دیتی ایک وے گا اللہ میں نو مولوی پٹ کے مار گئے میں نمازو پڑھ کے نہیں بیکھی اللہ مولویاں بڑا رولا پایا اللہ میں روزہ رکھ کے نہیں بیکھیا اللہ مولویاں بڑا زون لائے میں تے ساری عمر داڑھی منان داریا اللہ مولویاں بڑا زون لائے اللہ میں ایک بھی چاجد
دا کام نہیں کیتا نا مولوی آندے رہے اللہ دا حکم ہے نبی دا حکم ہے اللہ آدم دا بیٹا سا بھول گیا غلطی ہوگی نہیں من سکیا اللہ سونے اج تہاڈا حکم ہے کہ جہنم والے دوڑ لا دیو میں سوچیا اوتھے نہیں منیا اللہ دا حکم تے اج ہی من کے وکھا دے اوتھے نہیں منیا اج ہی دوڑ لا دیاں اللہ دا حکم اج من کے وکھا دیاں اللہ پاک فرمان گے جا تو ہی چلا جا جا تو ہی چلا جا میری جنت دے وچ کہہ دیو سبحان اللہ کیوں بھی گنہگاراں جنت لب دی پئی ہے کہ نہیں انہیں جنت دینی انشاءاللہ بہانہ بنا بنا کے اور جنت ہے ہی ساڑھے واسطے انشاءاللہ جنت کنا واسطے بولو ساڑھے واسطے حدیث پاک جڑا بندہ 3 واری ہر روز 3 واری یہ کہندا ہے اللہم انی اسالک الجنہ اللہ میں تیرے کولوں جنت دا سوال کرنا اللہ میں جنت دا سوال کرنا اللہ میں جنت دا سوال کرنا سونے نبی آکھیں اللہ دی جنت منہ بول پیندی یا اللہ دے دے نو جنت جڑا بندہ حضرت صاحب جنت دا 3 واراں سوال کردا ہے اور روزانہ 3 واراں تو ہی کہہ دی اللہ مینوں جنت دے دے اللہ مینوں جنت دے دے اللہ مینوں جنت دے دے او سونیا ساڈا تے مرشد بڑا کامل ہے تسی پریشان نہیں ہونا او ساڈے نبی نے انشاءاللہ سانو اوتھے پہچان لینا ہے بس تسی نماز پڑھیا کرو نا وضو کرو تاکہ تہاڈا نبی ساڈا نبی پہچان لوے تے باقی تے معاملہ او اللہ دی ضرور دینا تسی نماز میرے سارے پراواں پڑھنی کیونکہ نبی پاک آکھیا میں نماز تو چہرے پہچان لانگا ہتھاں پیراں تو پہچان لانگا او میرے پہ آندے نے کہو سبحان اللہ او میرے پہ آندے نے او میرے سرکار آکھیا میں ہتھاں پیراں تو سیان کے نا کہ میں جنت چل جاواں گا سبحان اللہ سبحان اللہ اوے پریشان نہیں ہونا جس دن سارے نبی ڈولا کھان گے اللہ دی جنت لجان واسطے ساڈا نبی اوتھے بھی سینہ تان دے گا کیوں بھی تواڈے وچ کوئی بندہ ایسا جڑا آکھے میں گناہ نہیں کیتا ایک بندہ کھلی کرے ہاں پلا باں اس مجمع ایک بندہ تے پھر میں کی خیال سارے منی بیٹھے گنہگاراں تے پھر جنت کنے جان کوئی ایک ہی چلا کے بھی میں نیک ہاں لے بات اتنی گل نہیں اللہ حضرت صاحب یہ ہر بندہ گنہگار ہے تو انشاءاللہ پھر سونا نبی گنہگارانو جنت لجاوے کوئی بندہ آدیاں نیکیاں عملان دے سر جنت جا سکدا ان دی رحمت تو بغیر حتیٰ کہ سن لو کہ فتوہ نہ لاوے نبی پاک بھی جے اللہ دے ہاں سفارش کرے گا سجدے ساڈا نبی پے گا وہ بھی اللہ دی رحمت دے نال ساڈا نبی بھی ساڈی سفارش کرے گا انشاءاللہ کرے گا کہ نہیں آپ دے مرشد آپ دے لیڈر تے سانو انشاءاللہ یقین ہے دن حشر نو سجدے کر کر کے ساڈے پیرن رب نو منا لینا باہر والے تسی دم کراؤں آیا تسی بھی کہہ دو سبحان اللہ ایویں نہیں سارے بولنا تے پیار نال سبحان اللہ کہنا ہے دن حشر نو سجدے کر کر کے ساڈے پیرن رب نو منا لینا جندہ جندہ پیر محمد کامل درود پاک پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم وہ پڑھے دن حشر نو سجدے کر کر کے ساڈے پیرن رب نو منا لینا ہن گنہگاراں بولنا ساڈے ورگے او گنہگاراں نو ساڈے ورگے او گنہگاراں نو نیکاں نو نہیں
जिन्होंने आपदे आप दे मां ने मैं नेक हाँ वो भाई रमान ना घर जाओ साडे वर्गे ओ गुनहगारां नूं मौला घुट के सीने ला लेना दिन हशर दे सजदे कर कर के साडे पीर ने रब नूं मना लेना साडे वर्गे ओ गुनहगारां नूं साडे वर्गे ओ गुनहगारां नूं मौला घुट के सीने ला लेना जिदों कुल नबियां ने ना करनी जिदों कुल नबियां ने ना करनी जिदों कुल नबियां ने ना करनी उदों रब दे सजन ने हाँ करनी जिदों कुल नबियां ने ना करनी उदों रब दे सजन ने हाँ करनी उथे कुल नबियां साडे आका नूं उथे कुल नबियां साडे आका नूं अपना सरदार बना लेना भाई ना जिम्मे च पैसे मैनू ना दे मुनासब नहीं बात दिहा जे मेरे प्यारे विकास होण ना मेरा उठे मेरा भरा दिन हशर दे सजदे कर कर के दिन हशर दे सजदे कर कर के साडे पीर ने रब नूं मना लेना जिदों कुल नबियां ने ना करनी उदों रब दे सजन ने हाँ करनी उथे कुल नबियां कुल नबियां मेरे आका नूं अपना सरदार बना लेना दिन हशर दे सजदे कर कर के दिन हशर दे सजदे कर कर के मेरे पीर ने रब नूं मना लेना ऐ जुमले ते पूरा मुल पै दे ओ की आडियां चुक चुक वेखणगे ए शान वाला कौन आया लोकी अड्डियां चुक चुक वेखणगे लोकी अड्डियां चुक चुक वेखणगे लोकी अड्डियां माशर दे मैदान च इक्के वारी शोर पैगा ओ आए की आए लोकी अड्डियां चुक चुक वेखणगे ए शान वाला कौन आया लोकी अड्डियां चुक चुक वेखणगे ए शान वाला कौन आया उस दिन जिस दिन हमद दे झंडे नूं मेरे सोने बिस्मिल्ला पढ़ के उठा लेना जिन हशर दे सजदे कर कर के साडे पीर ने रब नूं मना लेना दिन हशर दे सजदे कर कर के साडे पीर ने रब नूं मना लेना ओए असां मन्ने आए जन्नत बहुत सोहनी असां मन्ने आए असां मन्ने आए असां मन्ने जन्नत बहुत सोहनी और जन्नत दियां कस्तूरियां होरा मन गया असां मन्ने आए जन्नत बहुत सोहनी हाय सुभान अल्लाह दी आवाज आए असां मन्ने आए जन्नत बहुत सोहनी पर उस दिन उस ते जो सी जिस दिन उस विच साडे आका ने सने उम्मतियां दे डेरा ला लेना
असमने आए जन्नत बहुत सोनी, असमने आए जन्नत बहुत सोनी, पर उस दिन उस जो सी और जिस दिन उस जन्नत विच मेरे आका ने सने इन्हां उम्मतियां दे डेरा ला लेना। दिन हशर दे सजदे कर कर के, दिन हशर दे सजदे कर कर के मेरे पीर ने रब नू मना लेना। साडे वो सारे कह लो साडे वर्गे ओ साडे वर्गे ओ गुनहगारां नू, साडे वर्गे ओ गुनहगारां नू मौला घुट के सीने ला लेना। मैनू इन्ने पैसे बड़े ने ते होण ना दिया। अल्लाह ताला दा प्यार कबूल फरमावे। जुम्मे ते इस तरह देने पैसे मुनासिब नहीं होंदा। अल्लाह ताला तुहानू जन्नत देवे ना पैसों के बदले च उच्ची कहो सुभान अल्लाह। इंशाअल्लाह असी जन्नती हाँ, बोलो असी की हाँ? इंशाअल्लाह असां अल्लाह कोलों जन्नत लैनी है, कहो इंशाअल्लाह। हुण मैं दसन लगा किहड़े किहड़े अमल कीतियां अल्लाह जन्नत इंशाअल्लाह देवेगा। कायनात दे सरदार पैगंबर जनाब मोहम्मद, एवें नहीं दरूद पाक दी आवाज आ जाए ना, सारे पढ़ लो, खड़े खड़े भी पढ़ लो, बैठे भी पढ़ लो, सीढ़ियां वाले भी पढ़ लो, मेरिया माँ बहना भी पढ़ लें, जिथों तक बार आवाज जा रही ये भी पढ़ लो। दरूद पाक शामिल हो जाओ। मैं सोने नबी दा नाम लिया जनाब मोहम्मद। अल्लाह तो गवाह रहना, अल्लाह आसमान ते गवाह रहना, अल्लाह गवाह तेनू बना के कह रहे हैं अल्लाह मैं तुहाडे यार दे दरूद दा नाम लिया आप दा नारा नहीं मारन दिया। अल्लाह गवाह रहना, अल्लाह गवाह रहना। क़यामत वाले दिन तुसां मैनू पूछे आ की लैके आया, मैं कहना या अल्लाह मैं तुहाडे यार दे दरूद पढ़दा भी रहा ते पढ़ांदा भी रहा, और पल्ले कख नहीं। और सारे पढ़ लो जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सोने नबी पाक दा फरमान है, हजरत जी सुन लो ये तर्जमा हदीस पाक दा। सरकार आखे इधर तक मेरे वाले, जिस मेरे उम्मती दा अखलाक अच्छा है ना, ये जिन्नों मिलदे प्यार नाल मिलदे, जिन्नों मिलदा है ना ये खुले मथे मिलदे, जिन्नों मिलदा हंस के मिलदे, जिदों जानदा भी ओनू भी मिलदा। इवें जिवें ये मेरा बड़ा बेलिंग जिन्नों नहीं जानदा ओनू भी मिलदा, वो भी महसूस करदा कि पता नहीं किन्ना को जानदा। ये जिन्नों मिलदा है ना खुले मथे हंस के मिलदा है ना, ओए मैं नहीं पे आंदा साडा नबी पे आंदा जिहड़ा मुसलमान नूं खुले मथे हंस के मिलेगा अल्लाह इहदे बदले जन्नत दे देवेगा। हुण इत्थे करदा ये जन्नत किड्डी को महंगी। हज़रत साहब जन्नत हंस के बुलाया, जनता लभदियां पईयां ने मुसलमान दे नाल खुल के बोलियां, हंस के बोलियां, प्यार नाल बोलियां। हज़रत साहब सुन लो ऐस किताब दे उतारन वाले दी कसम ऐ जिन्ने 30 पारे अपने सोने पाक मुहम्मद ते नाज़िल फरमाए। हज़रत साहब ऐ कुरान पाक पढ़ना किन्ना सवाब है, हर बंदा ही जानदा है। रोजा रखना किन्ना सवाब है, हर बंदा ही जानदा है। बैतुल्लाह दा हज करना किन्ना सवाब है, हर बंदा ही जानदा है। हज़रत साहब अखां चुक मेरे वल्ले ओए तहज्जुद दी नमाज च रोना किन्ना सवाब है, ये भी अल्लाह पाक जानदा है। ऐसा अमल दसन लगा ओ तेरे दिल दियां चूलां हला दियां, एक एक मिनट दा अमल एवें मुफ्ती अमल अल्लाह दी कसम हर बंदा नहीं कर सकता ना। सुन केड़ा अमल सोने नबी आखिए जिस बंदे ने किसी गरीब बंदे नू हसा दिता, किसी दुखी बंदे लाचार बंदे ओनू हसा दिता, परेशान है किसी मुसीबत च मुब्तला इन्हें हेल्प कीती है ना, ओंदी मदद कीती है, ओ हस पिया अल्लाह नू। अमल सारे अमलों नालों ही सोना लगदा है।
کسے ماڑے نو ہسا دینا، کسے نو کھانا کھلا کے انہوں ہسا دینا، کسے مسلمان نو کپڑے لے کے دے کے انہوں ہسا دینا، اے زمین تے کسے نو ہسانا اللہ نو بہت ہی عمل محبوب ہے۔ حضرت صاحب سن لو تیان دے نال اگلا عمل میں نہیں آدھا سونا نبی آندے اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد درود پاک پڑھ لو صلی اللہ علیہ وسلم۔ سونے نبی پاک دا فرمان جرا بندہ حق تے آن اے سچا بھی اے حق تے بھی حق تے ہون دے باوجود اے مسلمان دے نال لڑدا نہیں جھگڑدا نہیں نا، حالانکہ ہے بھی سچا ہے بھی حق تے۔ سونے نبی آکھیں جرا حق تے ہون دے باوجود جھگڑا چھڑ دین دے اللہ دا میں دے بدلے جنت دے دیواں گا۔ حضرت صاحب کنہ کو عمل سنتا جاتے آم دے نال اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سونے نبی پاک دی حدیث پاک اور سن لو تے آم دے نال اکھاں چک میرے والے سونے نبی آکھیں جڑا بندہ ہاسے نال مزاق نالی جھوٹ نہیں بولدا مزاق نالی جھوٹ نہیں بولدا مزاق نالی مزاق دا جھوٹ بھی چھڑ دے گا اللہ انہوں میں جنت دے دے گا۔ اسیں کڑ کڑ کے جھوٹ آپ دے کولوں ہی کئیاں نو ایڈی پیڑی آتے پمپ لاون دی کولوں جھوٹ بولن ایویں کولوں بنا کے انہوں کسی نے آکھیا نہیں کولوں کڑ کے ان دے منہ تے دس دے فلان تیرے بارے این آکھیا ہی فلان تیرے بارے آگل چوٹ بنا کے انہوں ہسا رہے مطمئن کر رہے حضرت صاحب سونے نبی آکھے اللہ دی زبان قیامت انہوں کھچ کے 2 میل لمبی فرما دے گا۔ سچی گل کرنی حق دی گل کرنی حضرت صاحب مزاق کر کسی نو ہسامنا بھی نہیں بھی میں بندے جے بیٹھا کہن بھی بڑا ساند ہے یہ بڑا شگر لاند ہے ایویں گل کڑ کسے مولوی آکھیا کسے این آکھیا بھی ایویں گل بنا کے کسے نو ہسا دینا او بی بی آکھیا او حاجی آکھیا او بندے آکھیا او مداری آکھیا ایویں کولوں کڑ کے نا اے مجلس چے بیٹھے ہیں ڈیریاں تے بیٹھے ہیں ایویں کتے کسے نو ہسا دیندا ہے سونے نبی آکھیا جن نے ہاسے نال بھی جھوٹ بولنا چھڑ دیتا میں محمد جنت دی ضمانت دے رہا ہاں۔ اپنے علماء دی نہ تعریف کریا کرو کہو انشاءاللہ۔ آجی صاحب میرے کول نہ 2 بندے آئی 3-4 دن پہلا میں جلسے دے گیا سام رات در ویاڑی ملتان گڑا موڑ سویرے زان ملدہ ٹائم واپس آئے آلے میں 2 گھنٹے پیا نماز پڑھ گو نہ میں نے آن ہلایا فصاب اٹھو جی انہیں کہا جی ایسی بڑا ہمہ لے کے سانو ٹائم چاہیے دے ٹھیک ہے میں ٹائم دیتا نال کہنے کہ ساڑھا جرا مولوی ہون ہے نا بڑا چنگ ہے بڑا نیکے بڑا چنگ ہے ساڑھا مولوی انہاں تریفان دینا پورے 2-3 سپارے پڑے تسی بھی آپ دے علماء دی تاریخ دے سپارے پڑھا کر انہاں تریفان دیاں کی دیاں ساڑھا مولوی بڑا چنگ ہے بڑا انجے بڑا انجے ان اکھا میرے نیند بڑی سی میں کیا توڑا مولوی کردہ کی دسو دے صحیح نا ایڈا نیک ایڈا چنگا ہے پر ان ہسیا دینا کہنے لگے ساڑھا مولوی ایڈا چنگا ایڈا نیک ہے سانو پٹھے بھی بڑھا دے ساڑھا مولوی ایڈا چنگا نیک ہے سانو پٹھے بھی بڑھا دے کر لو گالو ایتھو ثابت ہوندہ ہے جرا مولوی پٹھے بڑھائے وہ نیک خدا دا خوف یاد ہے ایک نہیں کیا میرا قسم خدا اللہ تعالیٰ تو انہوں سارے انہوں اللہ سانو کٹھے انہوں اللہ جنت دا مہمان بنا نبی پاک نے فرمایا جرا بندہ ہر نماز تو بعد ہائے اللہ نماز تو بعد ایت الکرسی پڑھ لیندے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات
من ذا الذی اگے یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء واسع کرسی آج واسع کرسیہ السماوات والارض ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم. جن نے ہر نماز تو بعد ایک بار پڑھ لی اللہ دے درمیان چے دیوار موت دی کھڑی ہے نا آئی دیوار ڈگے گی موت آلے سجدہ بڑھ جائے گا میری جنت دے وچ. کیوں بھی جنت گڈی کو سستی ہے سبحان اللہ دی آواز آئی ایت الکرسی پڑھیا اللہ جنتاں دین دے بنے حضرت جی سن لو تیان دے نال میرے سونے نبی آگیا ہے نا جرا میرا امتی آپ دے مسلمان پرا دی بیمار پرزلی جاندہ ہے نا اوہ کنی جنت سستی ہوئی کھڑی جے جنت گڈی اللہ سستی کی دی کھڑا جے ہون بھی کوئی مسلمان جنت لوے تے ہوندی قسمت سونے نبی آکھیں میرا امتی کوئی میرا امتی اے بیمار ہوئے میرا امتی ہوندی بیمار پرسی کنواتے ٹر پہ آئے انہیں دو چار بندے بھی نال لیں یا کلا ہی چلا گیا آندھے چلو اپنا پرا بیمار جماعتی ساتھی چلو مسلمان تے ہے بیمار جان لگے آپ دی جیب چے 500,000 جنی طاقت 2,000 انہیں پیسے بھی جیب چے پالیں ہوندہ کر 1 کلومیٹر دور ہوندہ کر 500 میٹر پہ ہوندہ کر 20 میل دور اوے نا حدیث ہوئے میں تو اڈا مجرم ذمہ دارم سونے نبی آکھیں اے جنی دیر اے بیمار پرسی کنواتے ٹر کے جا رہے ہیں جنہیں جنت دے رات ٹر کے جا رہے ہیں جنہیں جنت دے رات ٹر کے جا رہے ہیں اللہ دی جنت والے جا رہے ہیں حضرت جی اسی تے سکے پرا کرے جان لی تیار نہیں ہوں اسی تے سکی پہن دے کرے جان لی تیار نہیں ہوں اور جندہ کلمہ پڑھے ہیں ساڑھا نبی تے یہودیاں دے کرے بھی جان لی تیار ہیں آکئی بندے حج تے بھی جان عمرے تے بھی جان ایڈا سخت چودری سردار یہ آندہ میں پرا کرے نہیں جانا مردہ تے مر جاؤں حج میرا نہیں قبول ہوندہ تے نہ ہوئے میں نہیں جانا حضرت صاحب سن لو اور جندہ کلمہ پڑھے او یہودیاں دے کرے بھی جان لی تیار فرمان لگے او بخاری دی حدیث او یہودی بچہ کیوں نہیں آندہ صحابہ کہن لگے سونے او بیمار ہے فرمان لگے جے بیمار ہے تے میں بیمار پرسی لی چلے آپ سرکار ٹر پہ او یہودی بچے دے کرے سرکار گئے آپ جا کے بہ گئے آپ کہن لگے او یہودی بچے دس میں کونا اے یہودی بچے اکھاں پٹیاں انہیں مکھڑائے پاک والے ویکھے آندے انت رسول اللہ دے رسول آپ فرمان لگے یہودی بچے کلمہ پڑھ کے مسلمان بن جام ایتے کو اور بھی گل پلے بن کے لے جاؤں حضرت جی پتہ نہیں اگلے سال سا ہونا کہ نہیں ہونا حضرت جی سن لو یہ ہے تو یہودی ہے نا لیکن انہیں پیو والے ویکھیاں اکھاں چکیاں اپنے ابے والے ایتھوں ثابت ہوندہ ہے یہودی ہے پر پیو دا بڑا فرما بردار ابے دا بڑا فرما بردار اکھاں چکیاں انہیں آدھے پیو والے بلا میرا باپا منو کی آندہ باپ آندہ پترا اوے بیٹا ایسیاں ہستیاں چل کے کرے آ جانتے نہیں موڑیاں جان دیا ایسے لوگ چل کے کرے آ جان نہیں موڑے جان دے اوے خاندانی بندے بوے تے آئے بندہ نہیں موڑ دے ایسے بندے چل کے کرے آ جان نہیں موڑے جان دے اے بچہ آندہ سونے آپ کا آپ فرما لگے کلمہ پڑھ لے اے آندہ اشہد اللہ الہ الا اللہ اگروں کلمہ مکمل دوست نوجوان دی زندگی مکمل
जान निकल गई। आ फरमान लगे अल्लाह तेरा शुक्र है, मैं बीमार पुरसी वास्ते आ गया, जन्नत च छाल मारन लगा सी, मैं पिछों फड़ के जन्नत दे बल्ले मुंह कर दिता है। इन्ना सवाब है बीमार पुरसी करना। हज़रत जी होर केड़ा काम है सुन लो। मेरे नबी आखिए दुकानदारो हुण तुहाडी शामत आन लगी, मेरे बल्ले वेख लो, नाराज नहीं होना। सोने नबी आखिए जन्नत किड्डी सस्ती है। सुभान अल्लाह, कहो सुभान अल्लाह। दुकानदार ना बोलन, बाकी कहें सुभान अल्लाह। सोने नबी आखिए जरा बंदा दुकान दे बैठा है ना, खरीदो फरोख्त करदा पिया, लैन देन, कोई बेचारा समान लै गए, 2 घंटिया बाद, 4 बाद, 5 बाद, वो आंदा बाबा जी, हाजी साहब, शेख साहब, राणा साहब, भट्ट साहब, जट साहब, मलक साहब, फलां साहब, सूफी साहब, पसंद नहीं है करो तो वापसी कर लो। इन्हें चला के मारा चल बाहर हो जा। होना इतने हाजी साहब, चौधरी साहब, शेख साहब, मलक साहब, फलां साहब, यार इवें ना कर। आंदा ना ना दुकानों थले हो जा, पर्ची लिया, वो कटदा है कार्ड तुहाडा ही, आंदा नहीं ये मेरा भरा दा होवेगा, उधर होवे। गल बली जांदा सोने नबी आ गया ना ना, नहीं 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 नहीं। सोने नबी जी अल्लाह दी जन्नत किड्डी को सस्ती है। आख्या दुकानदार ने हस के सौदा वापसी कर लिया है, अल्लाह दे तेन इहदे पारों ही जन्नत दे देंगा। अल्लाह जन्नत किड्डी सस्ती की खड़ा है ना। सोने नबी आखिए जिन्ने दुकानदार वाले नरमी इख्तियार की थी ना, लैन देन दे मामले सौदा पिछे हटा लेंदा है, अल्लाह इन्हों भी जन्नत देगा। अगे सुन लो, किसे बंदे माड़े ने किसे कोलों कर्जा ले लिया, आंदा भाई जान हालात बड़े खराब ने, कारोबार हाले चलता नहीं पिया, मैं माड़ा ते कोई टाइम दे दे, मैं तेरे पैसे मोड़ देंगा। ये आंदा जा भरावा जिदों होए उदों दे देवी, चला जा कोई गल नहीं, ये माड़ा पीछे बात हटेगा, ये तंग दस्त पिछा मुंह बात करेगा। अल्लाह कहते ने एक बार कह के वेख, जा तेनों टाइम दिता, करदा छड्या मैं ते पारों ही जन्नत दे देंगा। हज़रत जी जन्नत किड्डी सस्ती होई खड़ी है ना। सोने नबी आखिए जिस बंदे नूं अल्लाह पाक जिस बंदे नूं बेटियां दे देना, धीयां 3 दे दे, इन्हां दी परवश करदा है ना, परवश करके ना औखा हो के तंग हो के कर्जे उठा के जिवें भी बेचारा इन्हां दी शादी कर देंदा है ना। सिहाबियां दा सोनिया जिंदे कोल 2 बच्चियां ने, सरकार आख्या वो भी शामिल, सोनिया जिंदे कोल 1 बच्ची आख्या वो भी शामिल, जिन्हें आपदी बेटी इन्हें जवान करके संभाल के ना उनका निकाह कर दिता। सोने नबी आखिया मेरा अल्लाह जन्नत भी देवेगा ते जन्नत च मेरा गुआंढ भी देवेगा। हज़रत जी अगे आ जाओ, अल्लाह की कसम है जन्नत किड्डी सस्ती अल्लाह कर दी थी। हज़रत जी सुन लो, एक होर इस तो भी सस्ती गल दसन लगा, ये ध्यान नाल सुन लो। जिस इंसान दियां अखां खराब हो गई, अखां दी बनाई कमजोर है, अखां दी बनाई खत्म हो गई, नबीना हो गए, ये नबीना सबर कर जावे अपनी अखां दी बनाई ते। सोने नबी आके अल्लाह दा मैनू जन्नत अता कर देंगा। नबी पाक ने फरमाया जरा बंदा बावुज़ू रहिंदा है, बावुज़ू
ہر ویلے کوشش کرتا ہے میں با وضو رہاں، اللہ ایسے وضو دے پاروں اللہ انہوں جنت الاٹ کر دے گا۔ کیوں بھی جنت کے لیے اللہ سستی کیتی کھڑے، پر اس پاسے آؤ تے صحیح، اس تو بھی اگے آ جاؤ، ان دی جنت ایڈی سستی ہے، ایڈی سستی ہے۔ اللہ آندہ حدیث پاک حضرت صاحب ان دی جنت ایڈی سستی ہے، تینوں کنے آنکھیں ہیں انہیں جنت نہیں دینی، گنہگاراں دینی ہے، آواز مار کے دینی ہے، پر وہ کام کرتے صحیح نا۔ حضرت جی تو ساکھنے نالے گنہگار نالے جنت، ایک گل کر مولوی نالے گنہگار نالے جنت۔ ہاں جی سونے نبی آکھے ہے میں او جنت جے وے کے آیا، اللہ آندین میں جنت ایویں سستی کر دیتی ہے جے کنجری گانا گان آلی، نچ کے آن آلی، ٹپ کے آن آلی، ٹول اگے تمال پا کے آن آلی، کیا وہ نمازاں پڑھ کے آ رہی سی، کیا وہ قرآن پڑھ کے آ رہی سی، کیا وہ کی نیکی کر کے حضرت صاحب وہ کنجری نچ کے ٹپ کے تمال پا کے ٹول اگے آ رہی سی، انہیں کتے دے بچے رو پانی پلایا ہے۔ اللہ آندہ میں گنہگار میں ایسے نیکی پر جنت دے دیتی ہے، انہیں جنت ونڈنی انشاءاللہ ساڑھے ویچ بات اسی حوصلہ رکھنا ہے تے نماز پڑھنی کرنی، کیونکہ نماز تا پھر فرض ہے۔ نبی پاک نے قیامت نو سیان نہیں نماز تو ہے کہ آ میرے امتی آندے پہنے انشاءاللہ تعالی میرا سونا اللہ انشاءاللہ سنو جنت دے گا، کہو انشاءاللہ انشاءاللہ میرا سونا اللہ سنو جنت دے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔